अस्सलाम वालेकुम सामीन, हाज़िर खिदमत है हम सफ़र की अगली किस्त। वो सख्त मुस्तरब थीं। वो कल रात से कई मरतबा अशर के मोबाइल पर कॉल कर चुकी थी। वो उनकी कॉल रिसीव नहीं कर रहा था। अशर से उन्हें कोई काम नहीं था। जो लाहेमल उन्होंने इस अनहोनी और ख़तरनाक सूरत हाल से निपटने के लिए तय किया था, उसमें अशर से नहीं, इन्हें उस ज़लील लड़के से जाकर बात करनी थी जो अपनी औकात भूल गई थी। इस बेहैसियत लड़की को उसकी औकात याद दिलानी थी। अशर से तो सिर्फ सलाम दुआ करके उसे अपने वापस आने की इत्तला देकर बहुत रूटीन के अंदाज में बात करना चाहती थी। अगर उनसे अशर ये बात छुपा रहा था तो ख़ुद भी अनजान ज़ाहिर करना चाहती थी। वो जल्दबाजी में कोई ओछा काम करके अपनी उम्र भर की रियाजत, अपना इकलौता बेटा खोने का सोच भी कैसे सकती थी। कराची वापस आने से पहले परसों शाम जो इनके अशर से आखिर बात हुई थी, वो उनमें उसके लहजे में, उसी मोहब्बत भरे लहजे में मुखातिब हुआ था जैसे वो हमेशा हुआ करता था। अगर खिरत उसे कुछ बता चुकी होती तो उसका लहजा मामूल के मुताबिक किस तरह हो सकता था। वो अपने बेटे के हर अंदाज और हर अदा से वाकिफ़ थीं। अगर उसे सच्चाई का रत्ती बराबर भी इल्म हो गया होता तो वो उनके साथ मोहब्बत और चाहत से बातें करने का ड्रामा भी कभी ना कर सकता। ये उसका मिजाज ही नहीं था। वो सुबह 10:30 बजे अशर के दफ्तर फ़ोन कर चुकी थी। उसकी सेक्रेटरी ने उन्हें बताया था कि उसका अभी कुछ देर पहले फ़ोन आया है कि वो आज सारा दिन ऑफिस नहीं आएगा। अशर के ऑफिस के बाद उन्होंने 11:15 बजे के करीब हॉस्पिटल अशर हुसैन की कोई रिलेटिव बन के फ़ोन किया तो वहाँ से पता चला कि अशर हुसैन की बेटी को आज सुबह अस्पताल से डिस्चार्ज किया जा चुका है। अब 12:30 बज रहे थे और वो इस वक्त खिड़की में खड़ी बेकरारी के आलम में अशर का मोबाइल फ़ोन फिर मिला रही थी। उनकी निगाहों के सामने गार्डन का कुछ हिस्सा और पोर्च पूरा का पूरा वाज़ेह था। वो अशर को कार मिलाती बेध्यानी में पोर्च की तरफ देख रही थी कि अचानक ही उनकी निगाह पोर्च में खड़ी सियाह गाड़ी के ऊपर पड़ी। उनकी उचटी बेध्यान सी निगाह बेसाख्ता ठिठक कर इस गाड़ी के ऊपर जम गई। अशर की गाड़ी, अशर की गाड़ी यहाँ कैसे? वह कल दोपहर घर वापस आई थी, कल दोपहर से घर पर ही थी। इस दौरान अशर घर पर बिल्कुल नहीं आया था। फिर उनकी गाड़ी कैसे? इस घर में जितनी गाड़ियाँ थीं सब की सब इन्हें नीचे मखसूस जगहों पर खड़ी नजर आ रही थीं। वो तेज़ी से निकलकर कमरे से बाहर आई। उन्होंने एक एक करके तमाम मुलाजिमीन से पूछ डाला कि क्या कल अशर घर आया था। उन्होंने झिंझलाकर चौकीदार को बुलाया। उसका जवाब हाँ में था। चौकीदार अशर के आने जाने का जो वक्त बता रहा था वो 2 ढाई घंटों पर मुश्तमिल बन रहा था। वो शाम में घर आया, यहाँ 2-3 घंटे रहा, उससे मिले बगैर चला गया। और सबसे अहम सवाल, आखिर वो क्यों इतनी खामोशी से आकर इतनी खामोशी से वापस भी चला गया, वो भी अपनी गाड़ी यहीं खड़ी छोड़कर। अपने हाथ में मौजूद मोबाइल से वो एक मरतबा फिर अशर की कॉल मिला रही थी। उनके कदम अपने कमरे की तरफ थे। मोबाइल कान पर लगाए इन्हें अशर के मोबाइल पर बेल जाती सुनाई दी, लेकिन इस बेल के साथ ही इन्हें एक रिंगिंग टोन भी सुनाई दी। इनके कदम बेख्तियार ठिठक कर रुक गए। वो अशर के कमरे के सामने खड़ी थी। मोबाइल अभी भी उनके कान पर था। उनके मोबाइल से जिस मोबाइल पर कॉल मिलाई जा रही थी उसकी घंटियां अंदर से इसके कमरे से बज रही थी। 1 सेकंड से भी कम वक्त में उन्होंने कमरे का दरवाज़ा खोला। शदीद बेकरारी के आलम में भागते हुए कमरे के अंदर आईं। अशर का मोबाइल सोफे पर उल्टा पड़ा ज़ोर ज़ोर से बज रहा था। इस मोबाइल पर से होती हुई उनकी निगाहें कमरे में कालीन पर इधर उधर बिखरे कुछ कागज़ों पर पड़ी। जिस कागज़ तक वो सबसे पहले पहुंची उन्होंने झुककर उसे उठा लिया। इस कागज़ को उन्होंने अपनी निगाहों के सामने किया। उनका वजूद धमाके से उड़ गया। वो ख़त नहीं, एक बॉम्ब था। एक ज़ोरदार धमाका हुआ। उनके जिस्म के किसी ने जैसे परखच्चे उड़ा दिए हों। वो कागज़ उनके हाथों से छूटकर वापस गिरा। क्या सारी बाजी उलट गई है? क्या वो हार गई? क्या सारा खेल ख़त्म हो गया? क्या ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर उनके खिलाफ चली गई है? उनके ज़हन में ज़ोर ज़ोर से धमाके हो रहे थे। उन्हें इर्द गिर्द कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। वो अपने कमरे से शिकस्त खुर्दा निढाल बैठा हुआ था। उठा। सुबह हरीम को अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया था। वो दिन के 11:30 बजे लोग वापस घर आ गए थे, हरीम की मासूमाना बातों के जवाब देने और डॉक्टर से अस्पताल के दीगर अमले से ज़रूरी बातचीत। घर जाकर हरीम को किस नौयत की एहतियात और परहेज़ वगैरह की ज़रूरत होगी, इस हवाले से हिदायत लेने और अलविदाई कलमियात कहने के सिवा उसने आज सुबह से
ابھی تک اس سے کوئی بات نہیں کی تھی، وہ بالکل خاموش تھا۔ وہ کل رات سے خاموش تھا، وہ آج صبح سے بالکل خاموش تھا۔ گھر آنے کے کچھ دیر بعد حریم کے پاس بیٹھ کر اس کی بچگانہ معصومانہ باتوں کو آنسو پیتے سنتے رہنے کے بعد اب جب وہ سو گئی تھی تب وہ اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گیا تھا۔ وہ ایک مکمل طور پہ ٹوٹا ہوا بکھرا ہوا انسان تھا۔ اس نے دروازے پر بیل سنی تھی، لگتا تھا کوئی بیل دبانے کے بعد اس پر سے ہاتھ اٹھانا بھول گیا ہے۔ اٹھ کر جا کر دیکھنے کی سکت نہیں تھی۔ وہ تھکے ہوئے نڈال انداز میں صوفے پہ بیٹھا رہا۔ وہ سوئی حریم کے پاس بیٹھی رہی، اس کی صحت یاب ہو کر زندہ گھر واپس آنے والی بیٹی۔ وہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے سوئی، بیٹی کو محبت بھری نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ اشر اس کی بات کے جواب میں کچھ بھی نہیں بولا۔ وہ صبح 5:30 بجے ہسپتال سے آیا تھا، اس وقت سے بالکل خاموش تھا۔ اس سے وہ مکمل طور پہ بدلا ہوا اور مختلف انسان نظر آ رہا تھا، لیکن اشر سے کوئی جواب اس نے نہیں مانگا تھا۔ حریم سے جدائی کا فیصلہ تو اس کا اپنا تھا۔ اس کی آنکھیں ڈبڈبا رہی تھیں، وہ کس طرح زندہ رہے گی حریم کے بغیر؟ اکیلی نواب شاہ واپس جا کر وہ زندگی کو نئے سرے سے پھر سے کس طرح شروع کر پائے گی؟ اس نے بیل کی زوردار آوازیں سنی۔ زینہ دروازہ کھولنے کے لیے گئی تھی، 1 سیکنڈ بھی نہ گزرا تھا جب اس کے کمرے میں بہت زوردار دھماکے کے ساتھ پورا کا پورا دروازہ کھولتے کوئی اندر داخل ہوا۔ اس اپارٹمنٹ کے دروازے پر آ کر انہوں نے بیل پر ہاتھ رکھا، جنونی انداز میں وہ بیل کو سخت تک دبائے رہیں جب تک دروازہ نہیں کھول دیا۔ آپ کو کس سے ملنا ہے؟ اسے دھکیل کے سامنے سے ہٹاتے ہوئے اندر داخل ہو گئی۔ وہ کسی زخمی شیرنی کی طرح سے تلاشنے لگی۔ وہ فریدہ حسین کوئی معمولی عورت نہیں، وہ زندگی میں کبھی نہیں ہاری تھی، انہیں کبھی کوئی نہیں ہرا سکا تھا۔ وہ سیدھی اس کے سر پر جا کر کھڑی ہوئی تھی۔ وہ انہیں دیکھ کر بیڈ پر سے اٹھنا چاہ رہی تھی۔ میری بیٹی کو اپنی معصومیت کے جال میں پھنسا کر سمجھتی ہو کہ اسے مجھ سے چھین لو گی؟ 4.5 سالوں بعد کہیں سے منہ اٹھا کر آؤ گی، اپنے گناہوں کی نشانی اس کے سامنے رکھو گی اور وہ اسے اپنی اولاد مان لے گا؟ میرا بیٹا ایسا احمق نہیں ہے، میرا بیٹا ایسا پاگل نہیں ہے۔ وہ حلق کے بل پوری قوت سے چلائیں۔ کوئی بہت تیزی سے چلتا ہوا کمرے کے اندر آیا۔ انہوں نے گردن گھما کر آنے والے کو دیکھا، وہ ان کا بیٹا تھا، ان کا اشر، لیکن وہ انہیں کن نگاہوں سے دیکھ رہا تھا؟ اس کی آنکھیں انہیں بتا رہی تھیں اس کی بات سن چکا ہے۔ اس کی آنکھوں میں موجود تاثر، ان کے اندر خوف و دہشت کی ایک انتہائی سرد ترین لہر دوڑا گیا۔ وہ اشر اور خیرت کے بیچ کھڑی تھی، لیکن ان کا رخ اپنے بیٹے کی طرف تھا۔ اشر، تم اس مکار لڑکی کے جال میں پھنس رہے ہو۔ مامی، آپ یہاں حریم کے سامنے کوئی بات نہیں کریں گی، میں گھر آؤں گا، وہاں کر آپ سے بات کروں گا۔ اس کا سرد لبل لہجہ اس کی حواس بالکل ختم کر گیا۔ اشر، تمہیں کیا ہو گیا؟ تم پاگل ہو گیا؟ یہ لڑکی 4.5 سالوں بعد پتہ نہیں کہاں سے منہ کالا کر کے لائی ہے ایسے، پتہ نہیں کس کا گناہ اٹھا کر تمہارے سر تھوپنے لگی ہے، جسے تم اپنی اولاد کہہ کر گلے لگا بیٹھے ہو۔ بس مامی، آگے ایک لفظ مت بولیے گا، آگے ایک بھی لفظ میری بیٹی کے لیے کچھ مت بولیے گا۔ ان کی چیخ چلاتی ہوئی آواز کو اشر نے سختی سے کاٹ دیا۔ وہ وارننگ دیتی نگاہوں سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ اشر تم اس لڑکی کی باتوں میں آگے پوچھو، اس سے کیا ثبوت ہے اس کے پاس اس بات کا کہ تم اس بیٹی کے باپ ہو؟ اگر حریم میری بیٹی ہے، اس بات کا کوئی ثبوت نہیں، تو ثبوت تو اس بات کا بھی نہیں کہ میں بصیرت حسین ہی کا بیٹا ہوں۔ اشر ایک دم یوں چلایا جیسے اندر ہی اندر پکتا کوئی لاور اچانک ہی پھٹ پڑا ہو۔ اشر! انہوں نے بے یقینی سے بیٹے کو دیکھا۔ اشر، تم مجھے اپنی ماں کو گالی دے رہے ہو؟ اس کا تنتنا سب کچھ ختم ہو گیا تھا۔ آپ کو نہیں ممی، میں خود کو گالی دے رہا ہوں۔ گالی تو ہر صورت میں مجھے مل رہی ہے، میں بصیرت حسین کا بیٹا ہوں یا نہیں ہوں، گالی مجھے مل رہی ہے۔ حریم میری بیٹی ہے یا نہیں، گالی تب بھی مجھے ہی دی جا رہی ہے۔ کوئی میری ماں کو گالی دے یا میری بیٹی کو، گالی تو مجھے ہی دی گئی نا۔ وہ اس بار چلایا نہیں تھا، وہ ایک ایک لفظ توڑ توڑ کر بول رہا تھا۔ اس کی آنکھیں ڈبڈبا رہی تھیں، اس کی آواز بھر آئی ہوئی تھی۔ اس نے زندگی میں کبھی اپنے بیٹے کو روتے نہیں دیکھا تھا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر ساکت کھڑی رہ گئی تھی۔ ممی، کیا جب میں پیدا ہوا تھا ڈیڈی نے آپ سے گواہی مانگی تھی کہ میں ان کا بیٹا ہوں؟ کیا دنیا کی ہر ماں یوں ہی گواہیاں دیتی ہے اور ثبوت طلب کیے جاتے ہیں کہ اس کے بچے کے بارے میں؟ اس کے بچے کا باپ کون ہے؟ بھر آئی آواز میں اس نے سوالیہ نظر سے اسے دیکھا، پھر ایک ایک قدم اٹھاتا ان کے قریب سے گزرتا خیرت کے پاس جا کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے بڑی مضبوطی سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اگر یہ لڑکی با کردار نہیں تو پھر میں خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ دنیا کی کوئی بیوی،
کوئی ماں با کردار نہیں، ساری دنیا آ کر بھی اگر اس کے خلاف گواہی دے تب بھی میں یہی بات کہوں گا۔ اس کی آنکھیں آنسوں سے بھری ہوئی تھیں لیکن اس کا لہجہ مضبوط تھا۔ اشر، ان کے لبوں پر قفل پڑ گئے، وہ کچھ بھی نہیں بول پائیں۔ ان کا وجود کسی بھربھری مٹی کی طرح بیٹھتا چلا جا رہا تھا۔ ایسا ظلم تو کوئی بے زبان جانور پر بھی نہیں کرتا ماما، جو آپ نے اس لڑکی جو میری بیوی تھی اس پر کیا۔ کیا بگاڑا تھا اس نے آپ کا؟ کون سا نقصان پہنچایا تھا اس نے آپ کو؟ آپ کو اتنی ہی بری لگتی تھی، اتنی ہی ناقابل برداشت لگتی تھی، آپ مجھے کہتی ہیں اشر مجھ سے تمہاری بیوی برداشت نہیں ہوتی، اسے طلاق دے دو، میں آپ کی خاطر سے چھوڑ دیتا، اسے کہیں بہتر ہوتا۔ آپ مجھے صاف لفظوں میں اس سے اپنی نفرت بتا دیتی، میں ماں اور بیوی میں سے ماں کو ہی چنتا۔ پھر یہ سب کیوں ممی؟ آپ نے خیرت کو نہیں، اپنے حریم کو نہیں، آپ نے تو اپنے بیٹے کو توڑ ڈالا۔ کیوں ممی کیوں؟ میں تو آپ کا بیٹا تھا نا۔ خیرت سے نفرت تھی، مجھ سے کیا دشمنی تھی آپ کو؟ ان کے بیٹے کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے، وہ آنسو ایک ایک کر کے اس کے گالوں پر بہتے جا رہے تھے۔ اشر، میں تم سے محبت کرتی ہوں، بہت محبت۔ میں نے ساری زندگی تمہیں اس دنیا میں سب سے زیادہ محبت کی۔ وہ ٹوٹے ٹوٹے شکستہ انداز میں بولی، وہ رونا چاہتی تھیں مگر ان کی آنکھوں سے آنسو نہیں نکل پا رہے تھے۔ یہ کیسی محبت کی آپ نے مجھ سے ممی؟ مجھے توڑ دیا، مجھے ختم کر دیا، مجھے اتنے لوگوں کا گناہ گار بنا دیا، مجھے ایک ہارا ہوا ناکام اور گناہ گار انسان بنا دیا۔ یہ میری معصوم بیٹی اپنی زندگی کے 4 سالوں تک باپ کے ہوتے ہوئے یتیموں جیسی زندگی گزارتی رہی۔ یہ میری بیوی میرے ہوتے بے امان بے سائبان اتنے برسوں تک زندگی سے تنہا لڑتی رہی۔ آج میں ان دونوں سے نظریں ملانے کے قابل نہیں رہا ہوں ممی۔ وہ زاروں قطار روتا، اس کا وہی چھوٹا سا چند برسوں کا بیٹا لگ رہا تھا جسے روتا دیکھ کے وہ اپنے باہوں میں چھپا لیا کرتی تھی۔ خیرت نے مجھ سے بے وفائی کی ہے، آپ کے دکھائے اس جھوٹ کو سچ جان کر بھی میں جیتا رہا ہوں۔ میں اس بات کے بعد بھی 4.5 برسوں تک زندہ رہا ہوں، لیکن آج یہ جان کر میری زندگی میں جو کچھ ہوا یہ سب کسی اور نے نہیں، میری ماں نے، میری اپنی سگی ماں نے کیا تھا۔ کیسے زندہ رہوں گا ممی؟ بیوی تو دھوکہ دے سکتی ہے لیکن ماں تو دھوکہ نہیں دیا کرتی۔ سب کچھ اپنے کانوں سے سن لینے کے باوجود جو بدترین لفظ ابھی بھی آپ نے میری بیٹی کے لیے بولے، انہیں جان لینے انہیں سن لینے کے باوجود مجھے یقین نہیں آ رہا کہ یعنی میری ماں ایسی ہو سکتی ہے، مجھ سے اتنی محبت کرنے والی ماں میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتی ہے؟ وہ خیرت کا ہاتھ چھوڑ کر روتے روتے فرش پر بیٹھ گیا تھا۔ آپ نے مجھے مار ڈالا ہے، آپ نے اپنے بیٹے کو اپنے ہاتھوں موت دی ہے مامی۔ وہ گھٹنوں پر اپنا سر ٹکا کر چھوٹے سے بچے کی طرح رو رہا تھا۔ وہ ان کا پیارا سا ننھا سا بیٹا، اس کے پاس جانا چاہتی تھی، وہ اسے گلے لگا کر اس کے سامان سے پوچھ دینا چاہتی تھی، مگر اس کے پاس کیسے جاتی؟ وہ بیٹے کے قریب نہیں جا رہی تھی، وہ الٹے قدم اٹھاتی ایک ایک قدم اپنے بیٹے سے دور جا رہی تھی۔ انہوں نے ایک نظر اپنے روتے بیٹے پہ ڈالی، انہوں نے ایک نظر قریب کھڑی بالکل خاموش ساکت اس لڑکی پہ ڈالی۔ وہ لڑکی ان کے قریب کھڑی، وہ بیٹے کے بالکل مد مقابل کھڑی تھی۔ تمہیں میرا کھلا چیلنج ہے خیرت احسان، اگر اس زندگی میں تم یہ ثابت کر کے دکھا دو کہ تمہاری کوکھ میں پلتا بچہ اشر، اگر اشر تمہاری بات کا یقین کر لیتا ہے نا تو تم جیتی میں ہاری۔ ان کی اپنی آواز یک لگ در و دیوار میں چاروں طرف گونجنے لگی۔ وہ لڑکی نظریں جھکائے خاموش کھڑی تھی، وہ لڑکی شکست خوردہ دشمن کو دیکھ بھی نہیں رہی تھی۔ آپ نے مجھے مار ڈالا ہے ممی، آپ نے مجھے زندگی دی تھی، آپ نے میری زندگی ختم بھی کر دی۔ وہ کانوں پر ہاتھ رکھ کر اپارٹمنٹ سے باہر نکلی۔ سامنے لفٹ تھی مگر وہ سیڑھیوں پر سے انتہائی تیزی سے یوں اتر رہی تھی جیسے موت ان کے تعاقب میں ان کے پیچھے آ رہی ہو۔ وہ تیزی سے بھاگتی اس بلڈنگ سے باہر نکل آئی، وہ کھلے آسمان کے نیچے کھڑی تھی، وہ خالی ہاتھ کھڑی تھی، بالکل خالی ہاتھ۔ کون جیتا فریدہ حسین؟ جیت کس کو ملی؟ ہارا کون؟ کہیں سے جیسے کسی غیبی آواز نے ان سے پوچھا تھا۔ اس لڑکی سے سب کچھ چھین کر اسے ایک روز خالی ہاتھ کھلے آسمان تلے دنیا کی ٹھوکروں میں بے آبرو کر کے ڈال دیا تھا۔ وہ لڑکی تو نہیں، آج وہ خالی ہاتھ کھڑی تھی، اپنی زندگی بھر کی ساری جمع پونجی اس عمر میں آ کر تم نے گنوائی ہے۔ تمہارے ہاتھ کیا آیا؟ تمہیں کیا ملا؟ تم نے سب کچھ گنوا دیا ہے، اس نے سب کچھ پا لیا ہے۔ اس پاک دامن لڑکی پر تہمت لگائی، اپنی چالوں کی کامیابی پر بڑا اترائی، پر ایک چال وہ تھی جو تم چل رہی تھی اور ایک چال وہ تھی جو اللہ نے چلی۔ اس بچی کی وہ بیماری، اس میں اس خدا نے کیا حکمت پوشیدہ رکھی تھی۔ کبھی تم سے کوئی بات نہ چھپانے والا تمہارا بیٹا
बेटी का इलाज तुमसे खुफिया रख कर करवाने लगा। उसे उसकी माँ को तुमसे पोशीदा रख कर कहीं उसे अपने साथ लेकर रहने लगा। इसमें अल्लाह की क्या मसलियत शामिल थी? अल्लाह ने तुमसे तुम्हारा बेटा छीन लिया। और अल्लाह की गिरफ्त ऐसी ही सख्त होती है, जब वो मज़लूम का इंतकाम लेता है तो तुम्हारे जैसे गुनाहगारों को ज़मीन और आसमान के बीच कहीं पनाह नहीं मिलती। अगर ये लड़की बाकिरदार नहीं तो मैं खुदा की कसम खाकर कहता हूँ कि दुनिया की कोई बीवी, कोई माँ बाकिरदार नहीं। सारी दुनिया भी आकर इसके खिलाफ गवाही दे तब भी मैं यही कहूँगा। वो खिड़की खोलकर तारों से भरे आसमान को खामोशी से देख रही थी। इनकी आंखें अश्कों से भरी हुई थी। वो कालीन पर घुटनों पर सर रखे बैठा। उसने हरीम की आवाज़ पर उसकी किसी बात पर सर तक उठाकर नहीं देखा था। न जाने कब की और किस किस बात के आंसू थे जो वो बहाए जा रहा था। वो हरीम को खाना खिलाकर दवा देकर सुला चुकी थी। बाहर बहुत ठंडी खुशगवार हवा चल रही थी। उसके बदन को छूती हुई हवा आज से पहले कभी उसे इतनी अच्छी नहीं लगी थी। तारों से सजा ये आसमान पहले इतना हसीन नहीं लगा करता था। खैरत, उसने उस शख्स की आवाज़ सुनी। उसने घूम के उस शख्स को देखा। वो हाथों से अपने चेहरे पर बिखरे आंसुओं को साफ करता कालीन पर से उठकर उसके करीब आने लगा। उसके दिल की ज़मीन जो बंजर हो गई थी, वीरान हो गई थी, वहाँ पर फिर से मोहब्बत की फसल लगना, नई कोंपलें फूटना और मोहब्बत के फूलों का खिलना न जाने अब मुमकिन भी रहा था या नहीं। वो खामोशी से उसे देख रही थी, इस बहुत मुश्किल फैसले की कश्मकश में मुब्तला। वो उसे देख रही थी। एकदम ही उसके पैरों के करीब घुटनों के बल बैठ गया। मेरे पास अपनी सफाई में कहने के लिए कुछ भी नहीं है। जो मेरा गुनाह है वो मोहब्बत की अदालत में काबिल माफ़ी हो ही नहीं सकता। मोहब्बत करने वाले मुझ जैसे सफाक और तंग दिल नहीं हुआ करते। खैरत, मोहब्बत करने वाले हरगिज़ मेरे जैसे नहीं होते, तो मुझे कभी भी माफ़ मत करना खैरत। लेकिन सिर्फ हरीम के लिए, मेरी बेटी के लिए मुझे एक बार फिर कबूल कर लो। अगर हरीम हमारी ज़िंदगी में ना होती तो मैं खुद को हमेशा हमेशा के लिए तुमसे कहीं दूर ले जाता। लेकिन ये हमारी बेटी, इसे सिर्फ मोहब्बत करने वाले बाप की नहीं, इसे मोहब्बत करने वाली अपनी माँ की भी ज़रूरत है। मेरे लिए नहीं, अपने लिए नहीं, सिर्फ हरीम के लिए, सिर्फ हमारी बेटी के लिए खैरत, सिर्फ हमारी बेटी के लिए। उसे भराई हुई आवाज़ में आहिस्ता आहिस्ता बोलते उसके सामने अपने दोनों हाथ जोड़ दिए थे। उसके पैरों के करीब ज़मीन पर घुटनों के बल बैठा, अपने दोनों हाथ उसके सामने जोड़े हुए थे। उसके दिल को जैसे किसी ने मुट्ठी में लेकर मसल दिया था। वो एकदम ही उसके सामने फर्श पर गिर गई थी, कुर्सी पर। उसके बंधे हाथों को उसने एक पल में खोल डाला था। अगले पल उसके सीने पर सर रखे ज़ारो कतार रो रही थी। वो कह रहा था, मुझसे कभी मोहब्बत मत करो। और मोहब्बत तो एक पल में कहीं से फिर उनके दरमियान आकर खड़ी हो गई थी। अपनी हैसियत मनवाती, अपना वजूद तस्लीम करवाती। हर जज्बा फ़ना हो सकता है, मगर मैं नहीं। मुझे अल्लाह ताला ने ख़त्म होने के लिए पैदा ही नहीं किया। मैं थक गई थी ज़िंदगी अकेले लड़ते लड़ते, तन्हा डर डर के जीते जीते। मैं सोना चाहती हूँ, पुरसुकून गहरी नींद, कोई मेरी हिफाजत करने वाला हो और मैं इत्मीनान से सो सकूं। उसने अपने सीने पर रखा उस लड़की का सर, अपने हाथों से बड़ी आहिस्तगी से ऊपर उठाया। बरसों की थकन लिए जो आंसू उस लड़की की आंखों में थे, वही आंसू उसकी आंखों में उमड़ आए थे। वो लंबे दुश्वार गुजार सफ़र के बाद आराम पाने के लिए इस लड़की ने अपना सर उसके कंधे पर रख दिया था। वो उसके कंधे पर सर रखकर रोए जा रही थी। उसके सर को चेहरे पर टिका कर आंसू बहा रहा था। इनके आंसू बहम घुल मिल रहे थे। कड़ी मुसाफते तय करके आए वो दोनों मुसाफिर बहुत थके हुए थे। उनके पाँव शल थे, जिस्म सफ़र की सोबतों से निढाल था। एक दूसरे के वजूद में पनाह ढूंढते वो तन्हा तय किए गए इस सारे सफ़र की थकन उतार रहे थे।